من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق، المعلن الحق للحق أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. جیسا کہ آپ حضرات کو علم ہے کہ استقبال ایام عزا کے سلسلے میں صلوات.
ایک اطلاع کے ساتھ اور ایک درخواست کے ساتھ اس مجلس کو شروع کر رہا ہوں کہ باہر موسم سرد ہے، آنے والوں کو تکلیف ہوگی، اس لیے آغاز مجلس ہی میں جو ممبر سے قریب ہو سکتے ہوں وہ ممبر سے قریب ہو جائیں. آغاز ماہ مبارک سے کھارا در کے بڑے امام باڑے میں سورہ آل عمران کی تفسیر بیان کر رہا ہوں. جس آیت کی میں نے تلاوت کی ہے اس آیت پر ایک خاص نقطۂ نگاہ سے گفتگو ہو چکی ہے، لیکن اس آیت کے ذیل میں بعض اہم امور آج آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. اگر یہ چند باتیں محفوظ ہو جائیں تو شاید میری ان آنے والی تقریروں میں مجھے مدد ملے. جیسا کہ میں نے اپنے پروگرام کا اعلان کیا کل، اور آپ نے اخباروں میں بھی دیکھا ہوگا کہ کل دن کے 10 بجے میں مرکزی امام بارگاہ میں ایک اہم تقریر کر رہا ہوں. کل شام میں، یعنی کل رات میں یہاں تقریر نہیں ہوگی، مگر میری تفسیر کی تقریروں کا سلسلہ جاری رہے گا آج بھی، کل بھی، پرسوں، اور پھر یہاں میں پرسوں شب شہادت آپ کو زحمت دوں گا، اور اس کے بعد پھر 23 کی شب، یعنی شب فجر. جس آیت کی تلاوت کی گئی اس کا ترجمہ سنیے اور اس کا سلسلہ سنیے. ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کی عندیت میں جو دین ہے وہ اسلام. یہ لفظ عندیت پیش نظر رہے، اس واسطے کہ اس عندیت کے ساتھ اور بہت سی آیتیں ہیں اور بہت سے امور ذات واجب نے اپنی اندیت میں پہچنوایا. وَعِنْدَهُ عِلْمُ السَّاعَةِ، اسی کی اندیت میں علم قیامت ہے. اور اسی طرح سے اپنے محبوب ترین بندوں کا بھی تذکرہ کیا ہے کہ انہم عندنا، وہ ہماری عندیت میں، نیک بندے ہماری عندیت میں. عندیت الہی میں جو دین ہے وہ اسلام ہے. وہ مختلف الذین اوتوا الکتاب، اور نہیں اختلاف کیا ان لوگوں نے جن کو ہم نے کتاب دی، الا من بعد ما جاءهم العلم بغیا بینهم، مگر ان کے ان کو علم حاصل تھا، یقین حاصل تھا، جان رہے تھے کہ حق کیا ہے، اور حق کو جاننے کے بعد صرف اس لیے اختلاف کیا کہ ان کو حق سے دشمنی نہ تھی بلکہ جو حق کو مان رہے تھے ان سے دشمنی. وَمَخْتَلَفَ الَّذِينَ اُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ، آپس کی مخالفت، آپس کی عداوت، آپس کی دشمنی نے ان کو مجبور کر دیا اختلاف. ان کو علم تھا، یعنی وہ ہمارے کسی حکم کو اپنے کسی نظریے کی بنا پر غلط ثابت نہ کر سکے، وہ ہمارے کسی
عمر کو اپنے وہم و ادراک کے کمال پر پہنچ کر یہ نہ بتلا سکے کہ اس میں کیا کمزوریاں اور کوتاہیاں ہیں. وہ جان رہے تھے کہ ہماری شریعت ہمارا امر ہمارا حکم ہماری مرضی وہ سب اتنی محکم ہے کہ اس میں کسی مقام پر کسی فکر کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے کہ جس پر گرفت ہو سکے جس پر اعتراض ہو سکے. اور جب ایسا نہیں ہوا تو انہوں نے دیکھا کہ ان کے خاندانی جھگڑے ہیں قبائلی جھگڑے ہیں وہ کسی کو دوست نہیں رکھتے. اور جب دیکھتے ہیں کہ جس کو دوست نہیں رکھتے وہ مومن ہو گیا ہے جس کو دوست نہیں رکھتے وہ ایمان لا رہا ہے تو اس کی دشمنی کی وجہ سے وہ ایمان کے دشمن ہو گئے اس کی دشمنی کی وجہ سے وہ حق کے دشمن ہو گئے. وَمَقْتَلَ وَالَّذِينَ اُتُ الْكِتَابِ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ وَمَنْ يَكْفُرْ بِعَيَاتِ اللَّهِ اور جو آیاتِ الٰہی کی تکفیر کرے فَإِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ جان لو کہ اللہ جلدی کرنے والا ہے حساب لینے میں اللہ سرعت کے ساتھ ان کا حساب لے گا. اب آیات کا سلسلہ ہے وَإِنْ حَاجُّوكَ اور اگر اس کے باوجود اے رسول تجھ سے احتجاج کر تجھ سے حجت تجھ سے بحث شروع کر دیں وَإِنْ حَاجُّوكَ فَقُلْ اسلمت وجهي لله ومن اتبعني تم صرف اتنا کہہ دینا کہ میں نے تو اپنے آپ کو تسلیم کر دیا ہے ذات واجب کی بارگاہ میں میں نے تو اپنے آپ کو حوالے کر دیا ہے اس بارگاہ کے میں نے اور اس نے جو میری پیروی کر رہا ان حاجو کا فقل اسلمت وجهي لله ومن اتبعني اور وہ جو میری پیروی کرے ہم نے یہ طے کر لیا ہے کہ اعتراض ہوں حجتیں ہوں دلائل پیش کیے جائیں کوئی بحث کرنے پر آمادگی ظاہر کرے تو ہم اب بحث کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں ہم تسلیم کی منزل پر ہم نے تسلیم کر لیا ہم نے اپنے آپ کو تسلیم کر دیا ہم سپردگی کی منزل پر ہیں ہم نے اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دیا میں نے اور اس نے جو میری پیروی کر رہا ہے اس نے حوالے کر دیا اپنے آپ فَإِنْ حَاجُّوكَ فَقُلْ أَسْلَمْتُ وَجْهِيَ لِلَّهِ وَمَنِ اتَّبَعَنِي اور اس نے جو میری پیروی جس نے میری پیروی کی اور اس کے بعد ارشاد ہوتا ہے فَقُلْ لِلَّذِينَ اُتُوا الْكِتَابَ وَالْأُمِّيِّينَ اب اے رسول تم یہودیوں سے کہو نصرانیوں سے کہو اور امیین سے کہو عربوں سے کہو مکے والوں سے کہو جن امیین میں تم مبعوث ہوئے ہو ان سے کہو اہل کتاب سے کہو اور مکے والوں سے پوچھو اَسْلَمْتُمْ کیا تم تسلیم کرو گے کیا تم مسلمان ہو جاؤ گے کیا تم میری باتوں کو مانو گے میں نے تو اپنی ذات کو اس کے حوالے کر دیا ہے تسلیم کر دیا ہے اپنی ذات کو اس کی بارگاہ میں کیا تم بھی تسلیم کی منزل پر آؤ گے اَسْلَمْتُمْ فَإِنْ أَسْلَمُوا اگر وہ تسلیم کر رہے ہیں فَقَدْ اِهْتَدَوْا پس انہوں نے ہدایت پائی وَإِنْ تَوَلَّوْا اور اگر انہوں نے منہ پھیر لیا تمہاری آواز پر اگر ان کی لبیک تم نے نہ سنی وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ تو اے رسول تمہارا کام جبر کر کے مسلمان بنانا نہیں ہے فقط ہمارے پیغام کو پہنچا ہمارا کام جبر کر کے کسی کو مسلمان نہیں بنانا ہے وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ بس پہنچا دو تاکہ قیامت کے دن حجت نہ رہے کہ آواز نہیں آئی کوئی پہنچانے والا نہیں تھا کوئی بتلانے والا نہیں تھا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ اور پھر اے رسول ان کو معلوم ہے
کہ اللہ بصیر بالعباد اور اللہ اپنے بندوں کے حالات سے بخوبی واقف ہے, وہ جان رہا ہے, وہ جان رہا ہے کہ کیا زیدیں ہیں, وہ جان رہا ہے کہ کتنی حد دھرمی ہے, وہ جان رہا ہے کہ کس بات پر یہ اکڑے ہوئے ہیں. اللہ کو علم ہے کہ کیوں نہیں مانتے ہیں تیری بات کو. اے رسول ان الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. اے رسول انہوں نے جنہوں نے کہ آیات الہی کی تکفیر کی اور انبیاء کو بغیر حق قتل کر دیا, اور وہ لوگ جو ان لوگوں کو قتل کرتے رہتے ہیں جو عدالت کے ساتھ قیام کر رہے ہیں اور جو عدل کا حکم دیتے ہیں, وہ جو ان کے قاتل ہیں ان سے کہہ دینا کہ دردناک عذاب تمہارے لیے تیار ہے. ان الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. ان کو دردناک عذاب کی خبر دے دو. یہ سلسلہ ملاحظہ فرمائیے, اگر تسلیم نہیں کرتے تو تمہارا کام پہنچا دینا ہے, مگر ان کو تنبیہ کر دو, تنبیہ کر دو کہ اس ضد کا انجام کہیں قتل نہ ہو, اس ضد کا یہ انجام نہ ہو کہ کہیں تم کسی کا خون بہا دو. دردناک عذاب ہے, اور فقط دردناک عذاب ہی نہیں, اے رسول اب ان سے یہ بھی کہہ دو کہ یہ وہ لوگ ہیں اولئک الذین, یہ وہ لوگ ہیں حبطت اعمالہم فی الدنیا والآخرہ, یہ وہ لوگ ہیں دنیا اور آخرت میں جن کا عمل ہت ہو جائے گا, جن کی بندگی ختم ہو جائے گی, جن کی بظاہر عبادتیں ختم ہو جائیں گی, جن کی ساری نیکیاں ختم ہو جائیں گی. اولئک الذین حبطت اعمالہم فی الدنیا والآخرہ وما لہم من ناصرین, اور ان کا کوئی مدد کرنے والا نہ ہوگا. یہ میں نے چار آیتیں سورہ آل عمران سے آپ کے سامنے ترجمے کے ساتھ پڑھی, اور پڑھنے کے بعد میں یہ چاہتا ہوں کہ ذرا سا آپ کی توجہ رہے کہ جن حالات میں کہ ہم ان آیتوں پر گفتگو کر رہے ہیں, یا جن حالات میں کہ آپ جس تاریخ کی عظمت کے اعتبار سے اس مجلس میں شرکت فرما رہے ہیں, اس تعلق سے چند باتیں آج اہم ہیں. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ سرکار رسالت کا یہ کہنا اور حکم الہی سے یہ کہنا, حکم الہی سے یہ کہنا کہ رسول ان سے یہ کہہ دو کہ میں تو سپردگی کی منزل پر ہوں, میں نے تو اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیا ہے, صرف میں نے نہیں جو میری پیروی کرتا ہے, جس نے میری پیروی کی اس نے بھی حوالے کر دیا. کلام مجید میں یہ اتباع رسول کا مقام بڑا اہم ہے, بڑا اہم پیروی اور مسلسل پیروی, کس کس نے پیروی کی اس پر گفتگو نہیں ہے, مگر گفتگو یہ ہے کہ اس پیروی کو قرآن نے کن کن طریقوں سے پیش کیا ہے. سورہ یوسف 12 سورہ ہے قرآن مجید کا, ارشاد ہوتا ہے کہہ دو اے رسول قل ہاذہ سبیلی ادعو الی اللہ, یہ میرا راستہ ہے, میں اللہ کی طرف بلا رہا ہوں. اللہ بصیرت انا ومن اتبعنی, اس بصیرت کے ساتھ جو مجھے حاصل ہے اور اس بصیرت کے ساتھ جو میری پیروی کرنے والوں کو حاصل ہے, میں اپنے راستے کی طرف بلا رہا ہوں, میری بصیرت پر, میری بصیرت پر.
اور میری پیروی کرنے والوں کی بصیرت پر بلا رہا ہوں. کتنی عجیب منزل ہے یہ کہ وہ رسول جو یہ کہے کہ میں پابند ہوں وہی ہوں, میں کوئی گفتگو نہیں کرتا ہوں بجز وہی ہوں. انما یوحا الیہ, میری طرف وحی کی جاتی ہے, میری طرف وحی کی جا رہی ہے. انما الہکم الہ واحد, کہ تمہارا خدا ایک ہے. توحید سے لے کے قیامت تک سب کچھ وحی ہے. وہ جو پابند وحی ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں میری بصیرت پہ بلا رہا ہوں, یا ان کی بصیرت سے بلا رہا ہوں جو میری پیروی کر رہے ہیں. تو وہی بصیرت رسول, بصیرت تابعین رسول. اگر سب مختلف ہیں تو خود بخود رسول اپنی دعوت میں اختلاف پیدا کر رہا ہے, اور اگر سب ایک ہیں کہ بصیرت وہی ہے جو وہی ہے, اور بصیرت رسول وہی ہے جو بصیرت تابعین رسول ہے, تو اس کے معنی یہ کہ رسول ایک ایسے سلسلے کو قائم کرنا چاہتے ہیں کہ جہاں اختلاف فکر نہ ہو, جہاں اختلاف فکر نہ ہو. اگر یہ بات ذہن میں ہے تو سورہ یوسف کو ضرور دیکھیے. سورہ یوسف ایک مسلسل سورہ ہے جس میں حضرت یوسف کے تمام واقعات ہیں, شروع سے بچپن سے لے کے شاہی تک. مگر جہاں یہ سورہ ختم ہوتا ہے ایک گفتگو حتمی مرتبہ کی طرف آ جاتا ہے, اور اس منزل میں ارشاد ہوتا ہے تم کہہ دو کہ میں بلا رہا ہوں اپنے راستے پر, ہاذہ سبیلی, یہ میرا راستہ ہے, ادعو الی اللہ, میں بلا رہا ہوں اللہ کی طرف. اللہ بصیرت انا و من اتبعنی, جس بصیرت پر میں ہوں اور میری پیروی کرنے والے ہیں. بصیرت کے کیا معنی ہے, بصیرت کے کیا معنی, نظر آنا, دکھائی دینا, آنکھوں میں روشنی کا ہونا, یا بصیرت کے معنی یہ ہے کہ ان تمام مشاہدات حیات کے بعد, ان تمام مطالعات زندگی کے بعد, اس تمام عالم کے ماحول کو دیکھنے کے بعد ایک ایسے رہ عمل کا معین کرنا جہاں ماضی کے تمام تجربے, جہاں گزشتہ انبیاء کی ساری سیرتیں, جہاں تمام شریعتیں متحد ہو جائیں اور یہ بتلائیں کہ اس راہ پر چلتے ہوئے فقط ایک انسان اس درجہ کمال پر پہنچا ہوا ہے کہ اس کا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا سونا جاگنا سب کا سب عین حق ہو, وہ عین حق بصیرت. بصیرت ہے کہ وہاں کوئی عمل قدمی مرتبت کا بصیرت سے ہٹا ہوا نہیں, کوئی عمل بصیرت سے ہٹا ہوا نہیں. یہ اور بات ہے کہ مستشرقین یورپ اعتراضات کریں کہ مکی زندگی ایسی تھی, مدنی زندگی ایسی تھی, مکے میں یہ کیا, مدینے میں یہ کیا, آغاز عمر میں جناب خدیجہ تھیں اور جب زندگی آخر ہونے لگی تو ایسی بہت سی بیویاں آئیں کہ جو بہت کم سن تھیں. یہ مستشرقین کا کام ہے, مگر جب ہم سے گفتگو ہوگی تو چونکہ بنیاد محکم ہے, تسلیم کی منزل ہے, اس لیے ہم یہی کہیں گے جو کچھ کیا اپنی بصیرت پر کیا, اپنی بصیرت پر کیا, جو بھی کیا, کسی سے نکاح کیا تو اپنی بصیرت سے کیا, کسی کو نزدیک بلایا تو اپنی بصیرت سے بلایا, کسی کو قریب بٹھایا تو اپنی بصیرت سے وہ حکم دیا, کسی سے گفتگو کی اور کسی کو قربت عطا کی تو اپنی بصیرت سے عطا کی. لوگ کو یہ نہ کہیں کہ بعد میں ایسا کیوں ہوا, قطعاً نہ کہیں, اس لیے کہ جو کچھ بعد میں ہوا
ممکن ہے کہ رسول وہی چاہتا تھا کہ بعد میں یہی ہو. بھئی میں آپ کے فکر کو چیلنج کر رہا ہوں. یعنی اگر کوئی ریپرکشن ہوا ہے, اگر کوئی رد عمل ہوا ہے پیغمبر کے اعمال کا کہ پیغمبر نے آخری وقتوں میں اپنے لیے ایسے دائرے کو پسند کیا کہ یہ بیبیاں تھیں, یہ صاحب تھے, یہ دوست تھے, یہ تمام اعزاء تھے, اور بعد میں چل کے ان کے گھرانے کے لیے یہ مصیبتیں پیدا ہوئیں. یہ تاریخ اسلام ہے نا, یہ جمل, یہ صدیق, یہ نہروان, اور آخر میں کربلا. یہ کوئی باہر کی قوت نہیں ہے, مخالفت باہر سے نہیں ہے, اختلاف باہر سے نہیں ہے, اختلاف اندر سے. اور رسول جن بنیادوں پر کام کر رہے تھے اپنے کمال بصیرت پر, انہی بنیادوں میں سے کچھ ایسی باتیں مترقی ہو رہی تھی جہاں جمل بھی ہے, جہاں صفین بھی ہے, جہاں کربلا بھی ہے. تو ایسے موقع پر اگر کوئی بے بصیرت یہ اعتراض کر دے کہ رسول نے ایسا کیوں کیا, تو وہ اعتراض اس لیے غلط ہے کہ یہی بصیرت رسول تھی, یہی بصیرت رسول تھی کہ جمل ہو, صفین ہو, صلح حسن ہو, کربلا ہو, شام ہو, اولاد قید میں رہے, یہ بصیرت رسول ہے. تو زمانے کے لامتناہی سلسلے تک دیکھ رہا ہے. اگر ایسا نہ ہو, ایسا نہ ہو تو ابلاغ و تبلیغ کے موجوں کو جو درد کے کاندھوں پر جانا ہے, وہ درد کا کاندھا نہیں ملے گا, وہ درد کا پیمانہ نہیں ملے گا جس میں ابلاغ و تبلیغ کو تلنا ہے. اس لیے چاہتے تھے رسول کہ اپنے گھرانے کو, ان کی زندگی کو درد میں بھر دے, اور اس طرح سے اس بصیرت سے کام لیا, اس بصیرت سے کام لیا کہ یہ رہے, یہ رہے. شاہیوں تاریخ میں آ کے گزر جائیں گے, شاہیوں وقتی ہیں, عصری ہیں, زمانی ہیں, مکانی ہیں, دوری ہیں, اور اس کا جلال عارضی ہے. لیکن رسول جس معاشرے کی تخلیق کر رہے تھے وہ ایسا معاشرہ ہے کہ جس معاشرے کو ابلاغ و تبلیغ کے لیے قیامت تک رہنا ہی ہے, اپنی نورانیت کے ساتھ اور اپنی روحانیت کے ساتھ. روحانیت اور نورانیت شاہی میں نہیں تھی, کہیں قتل ہونے میں تھی, کہیں قید ہونے میں تھی, کہیں اسیر ہونے میں تھی, تاکہ جیسے جیسے اسیر ہو ان کی روحانیت ابھرے. اس لیے بصیرت رسول نے یہ طے کیا کہ ایسا ہی ہوگا. حاضر ہی سبیلی, یہ میرا راستہ ہے, مجھ پہ اعتراض نہ کرو, مجھ پہ اعتراض نہ کرو. جس کو چن رہا ہوں, جس طرح سے چن رہا ہوں, میں بہتر جانتا ہوں کہ کیوں میں نے اس کو چن لیا. اور ہاں, یہ فقط میری ہی بصیرت نہیں ہے, بلکہ میری پیروی کرنے والوں نے بھی اپنی بصیرت کو میری بصیرت کے سانچے میں اس طرح سے ڈھال لیا ہے کہ وہ بھی وہی سوچ رہے ہیں جو میں سوچ رہا ہوں, وہی دیکھ رہے ہیں جو میں دیکھ رہا ہوں. عزیزان گرامی, یہ منزل عجیب و غریب ہے, بہت اہم ہے. اس لیے میں ذرا تھوڑی سی تفصیل لوں گا اس اتباع کی منزل پر. میں آیتیں پڑھتا جا رہا ہوں, اور میں نے ابھی سورہ یوسف کی آیت پڑھی, اب میں سورہ طور سے آیت پڑھ رہا ہوں. طور, ارشاد ہوتا ہے والذین آمنوا, وہ لوگ جو ایمان لائے, واتبعتهم ذریتهم بإيمان فالحقنا بهم ذریتهم, وہ لوگ جو ایمان لائے اور ان کی ذریت نے جب ایمان میں ان کی پیروی کی,
تو ہم نے ذریت کو ان سے ملحق کر دیا, ہم نے ان کی ذریت کو ان سے ملحق کر دیا. وما الکناہم من عملہم من شیء, ہم ان کے عمل میں کوئی کمی نہیں کریں گے, کوئی روک ٹوک نہیں ہوگی. کل عمر ان بما کسب رہیم, ورنہ ہر شخص تو اپنے کیے کا مرہون منت. یہ سورہ طور کی آیت ہے کہ جو ایمان لائے اور ان کی ذریت نے ایمان میں پیروی کی, اتباع فل ایمان, ہم نے ذریت کو اس بزرگ خاندان سے ملحق کر دیا. اب وہ دونوں ایک ہیں, منیت کی منزل ہے, منیت کی منزل ہے, ایمان میں پیروی ہوئی ہے, یہ حسین المنی ہے. اس آیت نے بتلایا کہ اتباع کی منزل اتنی قریب ہوتی ہے کہ ملحق ہو جاتا ہے انسان. ایک اور منزل سورہ ابراہیم, حضرت ابراہیم کہتے ہیں وہ من تبعنی فہو منی, جو میری پیروی کرے وہ مجھ سے, وہ مجھ سے ہے, منی یا کمحاؤ, یہ اتباع رسول کی منزل ہے. اس اتباع رسول کی منزل پر ایمان کی پیروی کرنے والے اور ایمان میں پیروی کرنے والے ہر قدم ہر نفس اپنی مرتبہ کو دیکھ رہے ہیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں, ان کی بصیرت کیا ہے. جو ان کی بصیرت ہے ویسی ہی بصیرت ہو, ویسی ہی بصیرت ہو. اب صلح کرنا پڑے, گھر میں خاموش رہنا پڑے, 24 برس تک دنیا سے منہ موڑنا پڑے, مگر بصیرت رسول عین بصیرت امام بنے, یہ طے کر لیا, یہ طے کر لیا. اور اس طے کرنے کے بعد دنیا نے دیکھا کہ بہت سی باتیں سننی پڑی, بہت سے طنز, بہت سے تانے, بہت سے اعتراضات, عجیب عجیب بات, سب کو برداشت. زمانہ بڑھتا چلا, ہر دور میں کسی نے کچھ کہا, کسی نے کچھ کہا, کسی نے کچھ کہا. میں مسلسل گفتگو کر رہا ہوں, اب علماء نے اپنی زبان کھولی, ابن عبد ربہ نے کچھ کہا, صاحب عبد الفرید نے, ابن حزم نے کچھ کہا, ابن تیمیہ نے کچھ کہا, ابن کثیر نے کچھ کہا, یہ کہتے ہی چلے. ابن تیمیہ نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ یہ قوم جو اپنے آپ کو متمسک سمجھتی ہے دامان اہل بیت سے, اس کو چیلنج ہے کہ وہ علی کا ایمان ثابت کر دے. ابن تیمیہ نے اپنی کتاب منہاج السنہ علی کا ایمان ثابت کر دے. میں ان آیتوں کو پڑھنے کے بعد کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور ان کی ذریت نے ایمان میں پیروی کی, میں صرف اتنا کہہ سکتا ہوں کہ علی کا ایمان وہی ثابت کرے جو رسول کا ایمان ثابت کرنا چاہے. حرف بیجا نہیں ہے, حرف بیجا نہیں ہے, مگر کیونکہ بات ہے ایسی کہ جس پر گفتگو ہو سکتی ہے, جس پر گفتگو ہو سکتی ہے. علی کا ایمان ثابت وہ کرے جو رسول کا ایمان ثابت کرنے کی کوشش کرے, اور اگر جس نے کسی نے رسول کا ایمان ثابت کرنے کی کوشش کی, فکر بھی کی تو زندگی بھر پھر اپنے ایمان سے ہاتھ دھو لے. رسول کے ایمان کو ثابت کرنے کی اگر فکر بھی کسی نے کی, تو پھر یہ طے کر لے کہ اس کا ایمان اب باقی نہیں رہا, جو یہ سوچ رہا ہے کہ رسول کا ایمان کتنا تھا, رسول کا ایمان کتنا تھا, کس پر تھا. یہ گفتگو نہیں ہے, مگر ایک بات, یہ دین اسلام, یہ دین اسلام ہے, محمدی نہیں ہے. دین اسلام ہے, محمدی نہیں ہے. عیسائیوں کا دین کرسچینٹی ہے, عیسائیت. یہودیوں کا دین موسویت ہے, موسیٰ کے ساتھ وابستہ ہے.
بدھ مت کا دین بدھزم ہے، بدھ کے ساتھ وابستہ، جہاں جہاں دین ناموں کے ساتھ وابستہ ہوا اس نام کی حد تک محدود رہو. دین اپنی مرتبت کا دین اسلام ہے، اسلام آدم سے ہے، قیامت تک رہے گا. ابراہیم مسلم تھے، یعقوب مسلم تھے، اسحاق مسلم تھے، یہ سب قرآن مجید کی آیتیں ہیں. یعقوب کی اولاد مسلم تھی، موسیٰ کے سامنے تسلیم کرنے والے اور موسیٰ کے معجزوں کو ماننے والوں نے کہا تھا نحن لہو مسلمون، ہم مسلم ہیں. عیسیٰ کے حواریین نے کہا تھا نحن لہو مسلمون، یہ سب قرآن مجید ہے. یعنی سلسلہ اسلام کا شروع سے ہے آخر تک. جو اسلام محیط ہے وہ دین محمد عربی ہے، وہ دین محمد عربی ہے. یعنی اول بھی اسلام، آخر بھی اسلام، درمیان میں آئے، درمیان میں آئے. اور یہ کہتے بھی آئے ہاذہ سبیلی، یہ میرا راستہ ہے، یہ میرا راستہ ہے. وہ آدم کی فکر ہو کہ نوح کے تصورات ہوں، وہ ابراہیم کی سنت ہو کہ موسیٰ کی فکر ہو، جہاں حق ہے وہ بصیرت رسول ہے. ذرا سی فکر بلند ہوگی، جہاں حق ہے وہ بصیرت رسول ہے، اور جو بصیرت رسول ہے وہ محیط ہے سارے زمانوں پر، کسی خاص زمانے کے لیے محدود نہیں ہے، عرب کے لیے محدود نہیں ہے، سب جگہ کے. اور اسی لامحدود فضاؤں میں وہ بصیرت بھی ہے جو اس کی پیروی کرنے والے کی ہے، کہ جہاں اس بصیرت کا تقاضا بھی یہ ہے مصلحتیں نہ ہو، زمان و مکان کی پابندی نہ ہو، وقت کی قید نہ ہو، آج اور کل کی سازش نہ ہو، ان کی اور ان کی رعایت نہ ہو، بلکہ زمانے کے لامتناہی سلسلے کو دیکھا جائے کہ کہاں تک میرا یہ عمل کام آئے گا. عبد الرحمن ابن عوف نے کہا کہ جانتے ہو یا علی مجھے کیوں معین کیا گیا؟ کہا میں جانتا ہوں، میں جانتا ہوں تم کو حضرت عمر نے یہ اختیار دیا ہے کہ تم اپنی مرضی سے خلیفہ کا تعین کرو اور شورا کو کال کرو. کہ یا علی شورا تو بعد میں کال ہوگی، شورا کو تو بعد میں بلائیں گے، ذرا تنہائی میں دو دو باتیں بنا دوں، تم کو خلیفہ بنا دو، بتاؤ کیا کرو گے؟ کہا کیا کرنا ہوگا؟ کہا کتاب خدا، سنت رسول، گزشتگان کی سیرت. ارشاد فرمایا اگر مجھے بنا رہے ہو کتاب خدا، سنت رسول، میری بصیرت، میری بصیرت کا پھر سوچ لو، پھر سوچ لو، کتاب خدا، سنت رسول، ماضی کی سیرت. ارشاد فرمایا کتاب خدا، سنت رسول، میری بصیرت. تیسری مرتبہ اس نے منہ پھیر کہا تم حق نہیں رکھتے. میں علی کی بارگاہ میں صرف اتنا پوچھنا چاہتا ہوں، کتاب خدا، سنت رسول اور آپ کی بصیرت، اس میں آپ نے وہ کون سی وحدت فکر کو دیکھا تھا؟ وہ کون سی وحدت فکر تھی کہ کتاب خدا، سنت رسول، علی کی بصیرت، یہ کون سی وحدت فکر آپ نے تھی اس اعتبار سے کہ یہ سب ساتھ ساتھ ہیں، منسلک ہیں، متحد ہیں، اس میں اتحاد ہے. اور جہاں آپ سے یہ کہا گیا کہ کتاب خدا، سنت رسول، ماضی کی سیرت، تو آپ نے وہ کون سا اختلاف پایا، وہ کون سا اختلاف پایا کہ جس کی بنا پر آپ کو یہ کہنا پڑا کہ میں اس کے لیے تیار نہیں ہوں، میں اس کے لیے تیار نہیں ہوں. لوگوں نے علی پر طنز کی، کیا برا تھا تھوڑی دیر کے لیے قبول کر لیتے، تھوڑی دیر کے
میں یہ مان لیتے کہہ دیتے ہاں ٹھیک ہے کتاب خدا سنت رسول ماضی کی سیرت اور پھر جو کرتے خود کرتے. ملت میں تفریق تو نہیں ہوتی مگر علی کی بصیرت مصلحت کی پابند نہیں ہے. علی مصلحت سے نہیں چلتے. یہ میں پوری تاریخ امیر المومنین کی پڑھ سکتا ہوں. ان ایام شہادت میں آپ دیکھیں گے کہ کبھی مصلحت کا خیال نہیں کیا. جو حق ہے جو رائٹ ہے تاکہ دنیا بعد میں بتلا دے کہ یہ فکر بالکل صحیح تھی. چنانچہ یہی ہوا یہی ہوا. دور آیا حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا. بہت بڑے فقیہ ہیں بہت بڑے فقیہ. ان کا دور آیا اور ان سے پوچھا گیا کہ آپ اپنے فتاوا میں کتاب خدا کو منظور کریں گے؟ کہا سنت رسول. تو شاید سمے غور کریں گے کہ کون بیان کر رہا. اب آپ نے فرمایا وہاں تو فقط سیرت سے جھگڑا تھا. بہت غور سے کہ کتاب خدا ہم کتاب خدا کے ساتھ ہیں. کہ سنت رسول کا غور کریں گے کہ راوی کون ہے وہ درست بیان کر رہا ہے کہ نہیں. اور جب کا سیرت تو غلط کاہے کی سیرت وہ بھی مجتہد میں بھی مجتہد. یہ امام اعظم حضرت ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا وہ بھی مجتہد تھے میں بھی مجتہد ہوں. جہاں سے کسی کی سیرت تو مجھے چلنے کا. تو جو علی نے اس وقت کہا تھا خود ان زبانوں سے 100 برس کے بعد نکلا اور کہا نہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے دروازے اشتہار کو کھلنا چاہیے. علی دروازے اشتہار نہیں کھول رہے تھے. یہ تو گفتگو بعد میں. علی یہ نہیں کہہ رہے تھے کہ میں اشتہار کروں. علی یہ کہہ رہے تھے کہ میری بصیرت ہمیشہ بصیرت رسول کے ساتھ رہی ہے. اس لیے ان دونوں بصیرتوں میں کسی اور سیرت کو داخل نہ کرو. یہ گفتگو امیر المومنین کی تھی اور اس کا انجام چند یہ باتیں میں نے جیسا کہ عرض کیا. ایک اہم پیغام ہے. اس اہم پیغام کو سننا بھی ہے سمجھنا بھی. اس بصیرت میں ہاذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرت انا ومن اتبعنی. میں بلا رہا ہوں اللہ کی طرف. یہ میرا راستہ ہے اس بصیرت پر جو مجھے حاصل ہے اور جو میری پیروی کرنے والے کو حاصل ہے. تو پتا چلا کہ یہ دو بصیرتیں کوئی مختلف نہیں ہیں. یہی گفتگو ہوئی نا. اگر اس بصیرت میں خطا نہیں ہے بصیرت رسول تو اس بصیرت میں بھی خطا نہیں. اگر اس بصیرت میں عصمت ہے تو اس بصیرت میں عصمت ہے. اگر اس بصیرت میں کوتاہی نہیں ہے تو اس بصیرت میں بھی کوتاہی نہیں ہے. یہ گفتگو اگر آپ کے سمجھ میں آ جائے تو پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ زمانے نے ایک اور گردش کی اور ایک نئی فکر کو پیش کیا. اور وہ فکر یہ تھی کہ المحدثون معصومون فی حفظ الحدیث. یہ ابن تیمیہ کے جملے ہیں. جتنے حدیث کے بیان کرنے والے ہیں حفظ حدیث میں معصوم ہیں. والفقہاء معصومون فی فہم القرآن و استدلال الاحکام. اور فقہاء معصوم ہیں فہم قرآن میں اور احکام میں استدلال کرنے. تو اب یہ منزل آئی کہ محدثین معصوم ہیں جو حدیث بیان کر رہے ہیں. فقہاء معصوم ہیں جو استدلال کر رہے ہیں. اسلام میں چار فقہاء ہیں چاروں مختلف مگر سب معصوم.
اس کے بعد اسلام میں 73 فرقے ہیں جس میں 72 جہنمی ایک جنتی لیکن سارے فقہا معصوم. گفتگو سمجھ. اور پھر اس کے بعد محدثین معصوم. حضرت مسلم نے حجاج صاحب صحیح مسلم نے ایک مقدمہ لکھا اس مقدس کتاب سے پہلے, بڑا اہم مقدمہ. مقدمہ کتاب یہ ہے, عجیب طرح سے یہ کتاب شروع ہوئی ہے صحیح مسلم. مقدمہ یہ ہے کہ رسول پر کون کون جھوٹ بولتا تھا. یہاں سے کتاب شروع ہوئی ہے صحیح مسلم. اور رسول نے کس قدر منع کیا ہے لوگوں کو کہ جھوٹ نہ بولو. اور یہ کہتے ہوئے رسول پائے گئے کسورا علی الکذابون, مجھ پر جھوٹ بولنے والوں کی کثرت ہو گئی ہے. تو کون بولتے تھے جھوٹ؟ جو سن کے جاتے تھے, محفل میں آتے تھے اور جا کے کہتے تھے رسول نے یہ کہا. آپ فرماتے تھے مجھ پر جھوٹ بولنے والوں کی کثرت ہو گئی ہے. یہودی نہیں تھے, نصرانی نہیں تھے, مجوسی نہیں تھے. وہیں ساتھ بیٹھ کر سن کر کلام کو منتقل کرتے تھے. تو حضرت مسلم نے حجاج نے ایسے کم از کم کئی نام اپنی صحیح مسلم میں مقدمے میں لکھ دیے کہ ان کے پاس اتنی حدیثیں چھوٹی تھی, ان کے پاس اتنی حدیثیں وضعی تھی, انہوں نے اتنی حدیثوں کو غلط بیان کیا. یہاں تک کہ ایک روایت بیان کی اور کہا کہ ایک شخص آیا اور اس نے ایک نشست میں صبح سے لے کے شام تک کوئی تقریباً 3000 حدیثیں بیان کر دی کہ میں نے رسول سے یہ سنا. وہ بیان کرتے ہیں خواب میں اس شخص نے جو سن رہا تھا حدیث, اس نے خواب میں جناب رسالت میں آپ کو دیکھا. صحیح مسلم کا مقدمہ ہے. کہا یا رسول اللہ آج میں نے تو بہت سی حدیثیں سنی. ارشاد تو میں ہاں تم نے سنی ہوں گی, اس میں سے 10 یا 12 صحیح ہیں. محمد المحدثون معصومون. اب ایک اور منتر, یہ جدید فکر ہے, اس کو میں نے کھارہ گھر کی کسی مجلس میں عرض کیا ہے. وہ جدید فکر یہ ہے کہ اب قاہرہ سے جو کتابیں آ رہی ہیں اس میں ابن تیمیہ کے قدم بقدم چلتے ہوئے, ابن تیمیہ کی اس فکر کو آگے بڑھاتے ہوئے انہوں نے کہا امت محمدی معصوم ہے. امت محمدی معصوم ہے اس لیے کہ امت غلطی نہیں کرتی, امت خطا نہیں کرتی, امت میں خطا کا امکان نہیں ہے. امت معصوم, محدث معصوم, فقیہ معصوم. ایک عصمت کے لیے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ہر طرف سے دعوے ہیں کہ ہم کو بے خطا کہو, تم ہم کو گنہگار نہ کہو, ہم میں کوئی کوتاہی نہیں ہے, ہم میں کوئی کمزوری نہیں ہے, ہم محدث ہیں, ہم فقیہ ہیں, ہم مجتہد ہیں. سب کی عصمت کو قبول کرنا پڑتا ہے. اور اگر سب معصوم ہیں تو پھر یہ فکر کا جھگڑا کیا ہے؟ یا تو یہ سب کے افکار درست ہیں اور یا یہ کہ کوئی فکر اس میں اور بھی ہے, کوئی فکر اور بھی ہے. اور وہ فکر یہ ہے, وہ فکر یہ ہے کہ فقط ایک بارگاہ کو, ایک بارگاہ کو عصمت سے ہٹانے کے لیے ان سب کو معصوم بنا دیا. یہ بھی معصوم, یہ بھی معصوم, یہ بھی معصوم. آپ حیران نہ ہو کہ وہ کوئی اور بارگاہ ہو. میں جناب رسالت مآب کی بارگاہ کو پہلے اس منزل پر دیکھنا چاہتا ہوں کہ جب دنیا کہے کہ یہ معصوم ہے, یہ معصوم. اگر وہ معصوم ہے تو پھر ظاہر ہے کہ ان کے اتباع میں, ان کے اتباع میں جو آگے بڑھ جائے, جو آگے بڑھ جائے اس کی بصیرت قابل ہو, اس کی بصیرت قابل غور ہے. اتباع مسلسل پیروی, ہم تن اخلاص کل کے ساتھ اس کا ہو جانا. اور اب پھر آیت کی طرف واپس ہوتے ہوئے دو باتیں, اور وہ یہ کہ یہ وہ منزل ہے کہ جہاں قطعی مرتبہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ میں نے اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دیا. اسلم تو وجھیا للہ وہ من اتبع, اور جو میری پیروی کرے اس نے یہ طے کر لیا ہے کہ ہم اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دیں.
ہم اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دیں. قرآن مجید کی ایک اور آیت آپ کو یاد ہوگی, حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین. اے رسول, اللہ تیرے لیے کافی ہے اور وہ کافی ہے جو مومنین میں تیری پیروی کرے. وہ تیرے لیے مددگار ہے, وہ تیرے لیے مدد کے واسطے کافی ہے. حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین, تیرے لیے کافی ہے. ان تمام منازل سے گزرتے ہوئے, ان تمام راہوں کو طے کرتے ہوئے جب آپ آگے بڑھیں گے تو پھر ایک ذات گرامی پر نظر پڑے گی کہ جس ذات گرامی سے یہ تاریخ منسوب ہے, اور میں بے کمال یقین و اخلاص اس بارگاہ کی طرف جب دیکھتا ہوں تو پتہ چلتا ہے کہ واقعی وہ ذات گرامی ایسی ہے کہ جس نے یہ طے کر لیا کہ جو بصیرت رسول طے کرے. اور وہ ذات گرامی اسد اللہ الغالب علی ابن ابی طالب صلوات اللہ وسلامہ علیہ کی ہے. میں نے تقریر یہاں پر پہنچ کر آج ختم کی تاکہ سلسلہ کچھ اور آگے بڑھے. زندگی متابعت رسول میں گزری. اعتراض ہو رہے ہیں, اب بھی ہو رہے ہیں, اب بھی ہو رہے ہیں. میں ہمیشہ یہ غور کرتا ہوں کہ دیکھیے, اعتراض ہوا ہے آج اس دور میں علی پر. 40 ہجری میں علی شہید ہو گئے, اعتراض آج ہو رہا ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے؟ کس چیز کو نظروں سے ہٹانا ہے, کس چیز کو چھپانا ہے, کس راستے کو بتلانا ہے؟ میں نے ابھی لاہور میں بھی اپنے ایک دوست سے کہہ رہا تھا اپنی نجی گفتگو میں کہ مسلسل کتابیں لکھی جا رہی ہیں, ملوکیت خلافت, ملوکیت خلافت, ملوکیت خلافت. تو کیا بات ہے, یہ کس بیرنگ میں کتابیں لکھی جا رہی ہیں, یہ کس اساس پہ کتابیں لکھی جا رہی ہیں؟ تو آپ کو پتا چلا یہ اساس ہے کربلا. کربلا کے اساس پر یہ ملوکیت ہے, یہ خلافت ہے, یہ شاہی ہے, یہ خلافت ہے. اگر کربلا نہ ہوتی تو ملوکیت خلافت, خلافت ملوکیت دونوں ایک تھے. کربلا نے خط فاصل ڈال دیا کہ یہ شاہی ہے, یہ شاہی ہے, اور یہ شاہی کا سلسلہ ہے. اور اس کے بعد ہر وقت ایک نئی کتاب آ رہی ہے. تو مانا یہ ہوئے کہ حسین ابن علی اپنی حیات روحی و نوری و علمی کے ساتھ اس طرح سے جی رہے ہیں کہ ان کی حیات سامنے ہے اور لکھنے والے مسلسل لکھے جا رہے ہیں. بالکل اسی طرح امیر المومنین کا حال ہے, علی کا حال, ان کی حیات نوری حیات علمی موجود ہے, مسلسل لکھ رہے ہیں. علی میں کیا خوبی ہے, علی میں کیا بڑائی ہے, علی میں کون سی عصمت ہے, علی میں کون سی عقل تھی. یہاں تک کہ آپ نے سن لیا کہ علی کے ایمان کو ثابت نہیں کیا جا سکتا, ان کی عصمت پہ گفتگو نہیں ہو سکتی, اور یہ بھی کہا گیا کہ وہ پہلے مسلم نہیں ہیں. جس پہ کل رات کو میں گفتگو کر رہا تھا, وہ پہلے مسلم بھی نہیں ہیں. ان ساری باتوں کو سننے کے بعد ایک مرتبہ یہ طے کرنا پڑتا ہے کہ یقیناً علی بہت بڑے انسان ہیں, بہت بڑے انسان کے جب نظر پڑ رہی ہے اسی طرف. ہر اعتراض کرنے والا, ہر طنز کرنے والا, ہر تانا کرنے والا چاہتا ہے اسی طرف دیکھے اور کچھ اعتراض کرے. یعنی دل کو تسلی نہیں ہوتی ہے, تشفی نہیں ہوتی ہے, چین نہیں ملتا ہے جب تک کہ ادھر اعتراض نہ ہو. ابن ملجم کی ایک تلوار کا کیا تذکرہ. ہر دور میں, ہر عصر میں مسلسل ابن ملجم آگے بڑھ رہے ہیں, مسلسل ابن ملجم آگے بڑھ رہے ہیں. اور ایک تاریخ بتلاؤں آپ کو, عمران ابن الحطام ایک مشہور شخص, کبھی اس کی تاریخ کو پڑھنے کی کوشش کیجئے اور کتابوں میں دیکھیے. اس نے قصیدہ کہا ہے ابن ملجم کی تاریخ کا, قصیدہ کہا اور کہا کہ کیا ضرب لگائی ہے تیرے تقدس کے قربان, تیرے زہد کے قربان, کہ تو نے فیصلہ کر دیا ملت اسلامی. تو پتہ چلا
کہ ابن ملجم کے مدحقہ بھی ہیں تو جہاں جہاں تاریخ کے دھارے پر ابن ملجم ہوگا اکیلا نہیں ہوگا اس کے قصیدہ خواہ بھی ہوں گے اس کی مدعی بھی ہوگی اس لیے ایک بات یاد رکھیے وہ یہ کہ اگر بصیرت رسول کار فرما اور علی کی بصیرت کار فرما ہے تو اس بصیرت کے مقابل میں کوئی اور بھی شے کام کر رہی ہے اب اس کے لیے کوئی لفظ آپ سوچیں اور کوئی اصطلاح آپ وضع کریں کوئی اور چیز کام کر رہی ہے ہم جس آواز کو بلند کر رہے ہیں اس آواز کا واحد مقصد یہ ہے کہ دنیا یہ جان لے کہ مختلف الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءهم العلم جن کو کتاب دی گئی ہے انہوں نے اختلاف نہیں کیا مگر علم کے بعد وہ جان رہے ہیں پہچان رہے ہیں سمجھ رہے ہیں ان کو علم ہے ان کو ساری حقیقتیں معلوم اس کے باوجود یہ اختلاف امیر المومنین کی زندگی شروع ہوئی آج رمضان کی 19ویں شب 19ویں رمضان کی یہ رات اور یہ رات شب ضربت یعنی اس رات کی صبح کو امیر المومنین پر نماز کے عالم میں کوفے کی مسجد میں ایک ضرب کاری لگی ہے جس سے آپ جابر نہ ہو سکیں اور کوفے کی سرزمین آج تک علی کے لیے جائے خواب اب فقط علی پہ اعتراض نہیں ہے کوفے پہ اعتراض ہے مشہد علی پہ اعتراض ہے زیارت گاہ علی پہ اعتراض ہے قبر علی پہ اعتراض ہے مختلف صورتیں ہیں جس کو ہم دیکھ رہے ہیں بہر صورت یہ شب ہوا 19ویں رمضان تاریخ اسلام میں واقعہ موجود ہے یہ نہیں کہ کوئی واقعہ بنایا گیا ہے نہیں تاریخ میں ہے تاریخ میں ہے صرف ایک دن کے فرق کے ساتھ ہے مسلمانوں نے کہا 20 رمضان کو علی شہید ہوئے اور آپ کے مورخین نے کہا 21ویں رمضان کی صبح کو رحلت ایک دن کا فرق ہے ورنہ سارے مسلمان اس تاریخ سے متفق ہیں صرف اتنی حقیقت یہ جو بصیرت کی باتیں چھڑ گئی ہیں میں چاہتا ہوں کہ ذرا ذہن میں رہے کہ اگر یہی قتل یہی قتل جس لڑائی سے واپس ہو رہے تھے صفین کی اگر وہاں واقع ہوتا تو صفین کی لڑائی میں جنگ کے دوران میں اگر کسی کا بھرپور ہاتھ علی کے سر پر پڑ جاتا اور علی جنگ کے میدان میں قتل ہو جاتے تو کچھ آپ سمجھ رہے ہیں کیا کروٹ لیتی سیاست وقت اور کیا اعلان کیا جاتا یہی کہ جنگ میں مارے گئے جنگ میں مارے گئے اور ظاہر ہے مارے جانے کے بعد حق ان کے ساتھ نہیں تھا جس نے قتل کیا اور جس نے جنگ جیت لی اسی کے ساتھ جنگ میں مارے گئے اس کے بعد کوئی اور بھی منزل ہے جہاں آنکھیں کھلے نہیں جنگ میں وہ شجاعت رہی وہ قوت رہی کہ آخری دور تک مالک اسد یہ کہہ رہے تھے کہ اگر آپ رک جائیں تو ابھی جنگ ختم ہوتی ہے ابھی جنگ ختم ہوتی ہے امر عاص گھوڑے پر سوار ہو چکا ہے خیمے اٹھ چکے ہیں صفین کا لشکر واپس ہو رہا ہے مولا رک جائیں ارشاد فرمایا مہلت دے دو مہلت دے دو رمضان ہے ہم واپس چلتے ہیں کوفہ آتے ہیں کوفہ ہے تو کمال شجاعت یہ ہے اس انسان کامل کے لیے کہ اگر اپنی موت کو بھی پسند کیا تو اس طرح سے نہیں کہ کوئی پیچھے سے تلوار مار دے جنگ میں بلکہ موت کو پسند کیا محراب مسجد میں حالت نماز اور یہ وہ شہادت ہے
کہ جس نے یہ ثابت کر دیا کہ امین المومنین کتنی دور سے دیکھ رہے ہیں, کتنی دور سے دیکھ رہے ہیں. یا اہل مراد, اے مراد کے قبیلے والے, تو نے یہ طے کر لیا کہ تو میرے بچوں کو یتیم کرے گا؟ یا اہل مراد, تو نے یہ طے کر لیا؟ ابن ملزم نے تلوار سامنے رکھ دی اور کہا اگر آپ کی بصیرت یہ طے کر رہی ہے کہ میں قاتل ہوں تو مجھے قتل کر دیجیے. ارشاد فرمایا قبل وقوع واقعہ ہم سزا نہیں دیتے, مگر اچھا ہے ابن ملزم اب بھی غور کر لے, اب بھی غور کر لے. جس کسی نے تجھے بہکانے کی کوشش کی ہے یہ کوشش صحیح نہیں ہے. اچھا یا علی, میں آپ کی حمایت کے لیے آیا ہوں, میں آپ کی مدد کے لیے آیا ہوں. یا تو میں جو کچھ بھی صحیح, مگر میں دیکھ رہا ہوں, میں دیکھ رہا ہوں کہ تو میرا قاتل. اٹھ گیا, سامنے سے اٹھ گیا, لوگوں نے دوڑ کے کہا مولا ہم قتل کر دیں, اگر آپ کو یقین ہے کہ یہ قاتل ہے ہم قتل کر دیں. ارشاد فرمایا علم اور ہے, اس کا عمل اور ہے. یہ علمی مسائل, میں قبل وقوع واقعہ اس کو سزا نہیں دے سکتا ہوں. اچھا ہے اس کی نگرانی کرو, تم کو خود پتا چلے گا, اس کی نگرانی کرو. رمضان کے دن گزرنے لگے اور یہاں امیر المومنین اس طرح سے یہ دن گزارتے تھے کہ ایک دن صاحبزادے کے پاس, ایک دن صاحبزادی کے پاس, کبھی حسن ابن علی کے منزل پر, کبھی حسین ابن علی کے ساتھ. آج کی رات افطار کیا ہے میرے مولا نے اپنی بیٹی ام کلثوم کے گھر, اور جب افطار کا وقت آیا شہزادی ام کلثوم نے دسترخوان بچھایا, جو کی روٹیاں رکھی, جام شیر رکھا, نمک رکھا. بیٹی کو دیکھ کے کہا کہ نور نظر, کبھی تم نے دیکھا ہے اپنے باپ کو کہ وقت واحد پہ اتنی چیزیں دسترخوان پہ جمع ہو؟ بیٹی یا نمک اٹھا لو یا دودھ اٹھا لو تاکہ علی افطار کرے. بیٹی نے نمک اٹھانا, دودھ اٹھانا, نمک اٹھانا چاہا, علی نے کہا نہیں, جام شیر اٹھا, جام شیر اٹھا لو, نمک رہنے دو. نمک کے ساتھ افطار کیا, روٹی کے چند لقمے تناول فرمائے اور اس کے بعد عبادت پہ مصروف ہو گئے. تھوڑی دیر مصروف رہنے کے بعد باہر آئے, آسمان کے تاروں کو دیکھا اور کہا ہاں ہاں یہی رات ہے, یہی رات ہے جس کی خبر مجھ کو صادق امین نے دی تھی, یہی رات ہے. پھر واپس ہوئے, سورہ قرآن کی تلاوت کی, سورہ یاسین کی تلاوت کی, سورہ احزاب کی تلاوت کی, اور پھر آسمان کو دیکھا اور کہا ابھی کچھ رات اور باقی ہے, ابھی کچھ اور رات بندگی کے لیے باقی ہے. عجیب ملتی جلتی راہیں ہیں اس بصیرت کی کہ یہ شب نوزدہم ہے, وہ شب عاشور ہے. حسین ابن علی بھی عبادت کے دوران بار بار باہر آتے تھے, فرق اتنا ہے کہ علی آسمان کے تاروں کو دیکھتے تھے, حسین اپنی آنکھوں کے تاروں کو دیکھتے تھے. کبھی علی اکبر کے خیمے میں گئے, کبھی عون محمد کے خیمے میں گئے, کبھی قاسم بن حسن کے خیمے میں گئے. ایک ایک کو دیکھا, دیکھا کہ آمادہ پیکار ہے, سب کے لیے دعائیں کی اور پھر اپنی جگہ واپس ہوئے. یہاں یہ راتیں بندگی کی راتیں ہیں, عبادت کی راتیں ہیں. یہ بصیرت, بصیرت انبیاء ہے, یہ علم انبیاء کا علم ہے. میں اور کیا کہہ سکتا ہوں, بہرحال
وقت گزرا، گھڑیاں گزریں، ایک وقت آیا بے چین ہو کے باہر نکلے، بیٹی نے کہا بابا میں آج دیکھ رہی تھی کہ رات بھر آپ بے چین رہے، رات بھر آپ تڑپتے رہے، کبھی باہر آتے تھے کبھی مصلی پہ جاتے تھے، کیا بات ہے بابا میں نے کبھی آپ کو اتنا پریشان نہیں دیکھا. تو کہا بنتی ان ابا کے قد قتل الابطال وخاص الاحوال، بیٹی تیرے باپ نے بڑے بڑے پہلوانوں کو پچھاڑ دیا، تیرے باپ نے بڑے بڑے مارکے جھیلے، مگر بیٹی آج اس لیے یہ خوف کھاری ہے کہ کل علی کو اس کی بارگاہ میں جانا، جس کی بارگاہ میں جاتے ہوئے انبیاء گھبراتے ہیں. یہ دو چار جملے. باہر آئے، وصیت کی اور کہا کہ مطمئن رہو، بچوں کو بندگی میں مصروف رکھو، بائن نہ کرو میرے جانے پر، کمر کو کس کے باندھا یہ کہتے ہوئے کہ علی اور کس لے کمر ہمت کو، اور کس لے کمر کو عبادت الہی پر. باہر آئے، کسی نے مرغان صحرا کو نظر دیا تھا، کچھ بتیں پلی ہوئی تھیں، ان بے زبانوں نے اپنی زبان میں نوحہ شروع کیا تو رو کے کہا بیٹی کل شاید ان کی نگرانی تم سے نہ ہو سکے، ان کو باہر کھلی ہوا میں چھوڑ دینا، ایسا نہ ہو کہ کوئی ان کا خیال نہ کرے. دروازے کو کھولا، دیکھا کہ گلی تمام بھری پڑی ہے انسانوں سے، کوفے کے تمام آدمی دروازے کے باہر کھڑے تھے. کہا منن تم کون ہو؟ کسی نے سلام کی عزت حاصل، کہا مولا ہم ہیں. کہا تم کون؟ کہا حذیفہ یمانی. حذیفہ کہا کیا چاہتے ہو؟ یہ آدمی کیوں ہے؟ کہا یا علی گزشتہ ایک ہفتے سے ہر خطبے میں ہر گفتگو میں آپ بار بار یہی کہہ رہے ہیں کہ میری داڑھی خون سے فضا ہوگی، ہم زندہ رہے اور کوئی آپ پہ حملہ کر دے، ہم کوفے میں جیتے رہے اور کوئی ناصبی آپ پہ حملہ کر دے. آپ بار بار کہہ رہے ہیں بتا بتا کہ ابن ملزم آپ پہ حملہ کرے گا اور دنیا ہم کو بعد میں الزام دے ٹان دے کہ کیا کر رہے تھے علی کے دوست. مولا ہم نے یہ طے کر لیا کہ ہم آپ کو اکیلا نہیں جانے دیں گے، ہم آپ کو اکیلا نہیں جانے دیں گے. فرمایا حذیفہ ادھر آؤ. حذیفہ نزدیک آئے، کہ حذیفہ میں کون ہوں؟ عرض کیا حجت خدا ہے، امام مفتر و تہا ہے. ارشاد فرمایا حذیفہ میرے حق کی قسم واپس جاؤ، میرے حق کی قسم واپس جاؤ. حذیفہ کانپنے لگے اور جب اپنے اصحاب سے کہا کہ امیر المومنین اپنے حق کی قسم دے رہے کہ رے واپس جاؤ، رونے کا خون اٹھا. ارشاد فرمایا نہ رو نہ گھبراؤ، علی کی موت خود علی کی محافظ ہے، میں کہہ رہا ہوں چلے جاؤ. حذیفہ بیان کرتے ہیں میں اسی عالم میں اپنے گھر پہنچا، بی بی نے مجھ سے پوچھا کیوں چلے آئے، انہوں نے کہا میرے مولا نے اپنے حق کی قسم دی ہے اور یہ کہا ہے کہ جاؤ. حذیفہ کی بی بی نے کہا اگر آج کی رات کوئی واقعہ ہو جائے حذیفہ تو کیا کرو گے؟ حذیفہ نے کہا مولا کی مرضی یہی ہے. عبادت میں مشغول ہو گئے، عبادتوں کو ختم کیا، ایک مرتبہ آگ لگی اور جیسے ہی آگ لگی ان کی بیوی نے ان کو جھنجوڑا کا ہوتا ہے خاک پڑ جائے، تمہاری نیند پر کوئی مسجد سے آواز دے رہا ہے اللہ اللہ قد قتل علی المومنین. حذیفہ مسجد سے آواز آ رہی ہے علی قتل کر دیے گئے. حذیفہ بیان کرتے ہیں کہ میں دوڑا سروپا پر رہنا اور کوفے کی گلیوں سے تیز تیز جا رہا تھا اور پکارتا جا رہا تھا ارے کوئی خبر دے.
کسی اور نے بھی آواز سنی. میں نے دیکھا کہ ایک وادی نور صحرائی عرب بڑی تیزی کے ساتھ بھاگے جا رہا ہے. میں نے اس کا گریبان تھام لیا اور کہا کہ اے عرب پتلا تو نے بھی آواز سنی؟ کہا مجھے کیا خبر, میں تو اپنے کام سے جا رہا ہوں. حذیفہ بیان کرتے یہ گفتگو ہو رہی تھی کہ ہوا نے اس کے دامن کو ہٹایا, دیکھا تلوار سے لہو کی بوندیں نکل رہی ہیں. میں نے اس کے گلے میں اپنے ہاتھ ڈال دیے اور آواز دی, کوفے والو علی کا قاتل بھاگا جا. ہم کو کامل ایمان, ہمارے حوائج دینی اور دنیاوی ملت کو متحد کر. مجھ سے پوچھتے ہیں شاہ اعظم کا قرآن کے بعد ہے تو علی کا ہے کچھ کلام. شوکت میں, شوکت میں, قد میں, شان میں ہم سر کوئی نہیں. ابا سے نامدار بہتر کوئی نہیں. ہاتھ ہے بہن کہہ رہی آج غلام ہاتھ میں دہرینا جانسار سردن بھائی دینا کے پہلو پپا شہر جرار یادگار پدر فقر روزگار راحت رساں متی نمودار نامدار صدر ہے شیر دل ہے بہادر ہے نیک ہے مثل سے کروں میں ہزاروں میں. یعنی اس کے خصوصیات میں ہے کہ جہاں الفاظ جمع کرتے ہیں تو پانچ پانچ بند. آنکھوں میں اشک بھر کے یہ بولے شاہ زمان, ہاں جی یہی علی کی وصیت بھی ہے بہن. اچھا بلائیں آپ, کہاں ہیں وہ سب شکن؟ اکبر چچا کے پاس گئے سن کے یہ سکن کہ اب انتظار ہے شاہ غیور کو. چلیے حپی نے یاد کیا ہے بھائی. دیکھیے یہ زاویہ دیکھیے, اب علم کا یہ رخ دیکھیے اور یہ آخری منزل ہے علم کی. عباس آئے, اب یہ پن شہر میں عجیب منزل ہوتی ہے کہ وقت واحد میں کئی آدمیوں کا انٹروڈیوس کر دیا جانا. عباس آئے ہاتھوں کو جوڑے حضور صاحب, جاؤ بہن کے پاس. یہ بولا وہ دیپنا زینب وہیں علم لیے آئی بھائی تو جا. بولے نشان, نشان کو لے کے شہ عرش بار کا ان کی خوشی وہ ہے جو رضا پن جتن کی ہے. یہ علم کا اینگل دیکھیے, لو بھائی لو یہ امانت دھن. عباس کا علم نہیں ہے, زینب کی امانت ہے. ان کی خوشی وہ ہے جو رضا پنجتن کی ہے. لو بھائی لو علم, یہ عنایت بہن کی ہے. رکھ کر علم پہ ہاتھ چھکا وہ فلک کا کار, ہم شیر کے قدم پہ ملا منہ بائی تکار. زینب بلائیں لے کے یہ بولی کہ میں نثار عباس فاطمہ کی کمائی تو ہوں گا. عباس فاطمہ کی کمائی تو ہوں گا. ہو جائے آج سلو کی صورت تو کل چلو, ان آفتوں سے بھائی کو لے کر نکل چلو. کہ یار میرے جسم پہ جس وقت تک ایسا ممکن نہیں ہے یہ کہ بڑے فوج بدگوہار تیرے کھینچیں جو لا تو سینہ کروں سپار. دیکھے اٹھا کے آنکھ یہ کیا تاپ کیا جگر, سالانت ہے تسر اسد ذوالجلال کے. جب شیر ہو تو پھینک دیں آنکھیں نکال کے منہ کر کے سوئے خبر علی پھر کیا کتاب. ذرے کو آج کر دیا مولا نے آپ تاب. یہ علم لے کے منہ کر کے سوئے خبر علی پھر کیا کتاب. ذرے کو آج کر دیا مولا نے آپ تاب. یہ عرض خاک سارے بس یا ابو تراب آقا کے آگے میں ہوں شہادت سے کامیاب. سر تن سے ابن فاطمہ کے روبرو گرے, شبیر کے پسینے پہ میرا لہو گرے.
علم عباس سے ملا، علم زینب کی امانت، زینب نے علم عباس کو دیا. زینب فاطمہ کی بیٹی، فاطمہ محمد کی بیٹی، علم محمد کا. محمد نے خیبر میں علی کو علم دیا، علی سے عباس نے علم پایا، ہر طرح سے علم عباس کا. عباس نے علم لیا، یہ سن کے آئی زوجہ عباس نامور. شوہر کی سم پہلے کنکیوں سے کی نظر، لی سبت مصطفیٰ کی بلائیں وہ دور کر. زینب کے گرد پھر کے یہ بولی وہ نوہگر پائزات کا ہے، اور تصدق ایمان کا، عزت بڑی کنیز کی، رتبہ بلند. انیس کا حق ہے، دیکھیے یہ مقام مصائب کا نہیں ہے، مگر انی اس نے راہ پیدا کر لی اور میں یہیں ختم کر رہا ہوں، یہاں کر ہی دو بار. عزت بڑی کنیز کی، رتبہ غلام کا. سر کو لگا کے چھاتی سے زینب نے یہ کہا، تو اپنی مانگ کوپ سے ٹھنڈی رہے سدا، کی عرض مجھ کی لاکھ کنیزیں ہوں تو فدا، بانو نامور کو سوہاگن رکھے خدا. بچے جیے ترقی اقبال جا ہو، سائے میں آپ کے علی اکبر کا پیار ہو، سائے میں آپ کے علی اکبر کا پیار ہو. مت وطن میں خیر سے پھر شہر کو لے کے جائے، یثرب میں شور ہو کہ سفر سے حسین آئے. ام البنین جاؤ حشم سے بسر کو پائے، جلدی شب عروسی اکبر خدا دکھائے. مہندی تمہارا لال ملے، ہاتھ پاؤں میں لاؤ، دلہن کو بیاہ کے تاروں کی چھاؤں میں. ام البنین جاؤ حشم سے پسر کو پاؤ، اشارہ کیا بہو نے حضرت عباس کی والدہ کی طرف. اور یہ مفاتی الجنا میرے ہاتھ میں ہے جو سب کے پاس ہے. مفاتی الجنا میں یہ واقعہ لکھا ہوا ہے، یہ مقتل کی کتاب نہیں ہے، دعاؤں کتاب ہے. مفاتی میں یہ واقعہ لکھا ہے کہ مروان ابن حکم بیان کر رہا تھا کہ شام کا وقت تھا، میں مدینے کے گرد ایک مرتبہ گردش کر رہا تھا گھوڑے پر سوار، کسی بیوی کے رونے کی آواز. بڑے دردناک بہن تھے، میں اس آواز کی طرف چلا تو دیکھا ایک بیوی یہ بہن کر کے روتی ہے کہ عباس اگر تیرے ہاتھ میں کاٹے جاتے تیرا حسین نہ مارا جا. سیدی و مولایا و ربی، خداوندا ہم کو کامل ایمان، ہمارے توفیقات میں اضافہ فرما. پروردگار ایام غم آ رہے ہیں، توفیق عطا کر جانے والا مہمان ہم سے راضی جائے. پروردگار واسطہ محمد و آل محمد کا، حاضرین مجلس، بانیان مجلس، کارکنان مجلس، ان سب کی خواہشوں کو پورا کر، تاجیل فرما ضرور ہوتا.